अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप तमाम खैर आफियत से होंगे। मैं अब्दुल क़य्यूम नदवी आज एक बार फिर आपकी खिदमत में अद-दुरूसुन नहविया का दूसरा सबक लेकर हाजिर हूँ। गुज़िश्ता सबक में हमने पढ़ा था कि लफ्ज़ की दो किस्में होती हैं, एक मौजू दूसरी मुहम्मल। फिर मौजू की लफ्ज़ मौजू मानादार लफ्ज़ को कहते हैं और मुहम्मल बेमाना लफ्ज़ को कहा जाता है। आज हम उससे आगे का सबक पढ़ेंगे, सबक नंबर 2। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कलाम अरब में लफ्ज़ मौजू की दो किस्में हैं, नंबर 1 मुफरद, नंबर 2 मुरक्कब। एक बात ख़ास ध्यान रखने की है कि ग्रामर में या कुरान करीम में या अहादीस तय्यबा में या हमारी अदबी किताबों में हर जगह जहाँ कहीं भी बहस होती है, बातचीत होती है, वो लफ्ज़ मौजू से बहस होती है, मुहम्मल लफ्ज़ से बहस नहीं होती, क्योंकि कुरान करीम में कोई मुहम्मल लफ्ज़ नहीं है, तमाम लफ्ज़ मौजू हैं। इसी तरह से अहादीस तय्यबा के तवील ज़ख़ीरे में कोई भी लफ्ज़ मुहम्मल नहीं है, तमाम मौजू हैं। और जितनी भी किताबें हम पढ़ते हैं तमाम किताबों में मौजू लफ्ज़ होते हैं। मुहम्मल लफ्ज़ तो बस एक समझाने के लिए बता दिया जाता है और मुहम्मल की तारीफ़ बताने के बाद वो चैप्टर वहीं पर क्लोज हो जाया करता है। उसके बाद जितनी भी गुफ्तगू होती है वो तमाम लफ्ज़ मौजू से होती है। तो यहाँ पर जो बात बताई जा रही है कि कलाम अरब में लफ्ज़ मौजू की दो किस्में हैं। मौजू की शर्त इसीलिए लगाई क्योंकि मुहम्मल का जो चैप्टर है वो तो हम पिछले सबक में क्लोज करके आ चुके हैं। तो लफ्ज़ मौजू की दो किस्में हैं, मुफरद और मुरक्कब। मुफरद वो अकेला लफ्ज़ है जो एक माना पर दलालत करे और उसको कलिमा भी कहते हैं, जैसा रजुलुन मर्द। तो मुफरद ऐसे लफ्ज़ को कहा जाता है जिससे सिर्फ एक माना पता चलते हों। किसी ने बोला किताबुन, तर्जुमा होगा एक किताब, रजुलुन एक मर्द, बिन्तुन एक लड़की, वलदुन एक लड़का, गुरफतुन एक कमरा। तो इसी तरह से जितने भी अल्फाज होते हैं मुफरद, उनसे हमें एक चीज़ समझ में आती है, एक माना का पता चलता है। और इस लफ्ज़ मुफरद का दूसरा नाम कलिमा होता है, यानी कलिमा और मुफरद एक ही चीज़ है, एक चीज़ के दो नाम हैं। आप उसे कलिमे से भी याद कर सकते हैं और मुफरद से भी। कलिमे की 3 किस्में हैं और दूसरी ज़बान में अगर आप कहें मुफरद की 3 किस्में हैं तो भी चलेगा, इस्म, फ़िल और हर्फ। तो कलिमे की 3 किस्में हैं, इस्म, फ़िल और हर्फ। इस्म वो कलिमा है जिसके माना दूसरे कलिमे के मिलाए बगैर मालूम हो और तीनों ज़मानों यानी माजी, हाल और मुस्तकबिल में से कोई ज़माना उसमें न पाया जा रहा हो, जैसे रजुलुन। इस्म की डेफिनेशन ये है कि इस्म ऐसे कलिमे को कहते हैं जो खुद अपने माना बता देता हो, उसको समझने के लिए हमें किसी और कलिमे की ज़रूरत ना पड़ती हो। जैसा कि अभी एग्जाम्पल दिया गया था रजुलुन, तो रजुलुन का तर्जुमा मर्द, एक लफ्ज़ बोला गया तो डायरेक्ट उसके माना समझ में आ गए। इसी तरह से किताबुन बोला जाए तो उसके माना खुद ब खुद समझ में आ जाते हैं। वलदुन बोला जाए, माना खुद ब खुद समझ में आ जाते हैं। तो इस्म ऐसे कलिमे को कहते हैं जो खुद ही अपने माना बता देता हो और उसके माना को समझने के लिए हमें किसी और दूसरे कलिमे की ज़रूरत न पड़ती हो। फिर दूसरा पॉइंट इसकी तारीफ़ में यह होता है कि तीनों ज़मानों यानी माजी, हाल और मुस्तकबिल में से कोई ज़माना उसमें न पाया जा रहा हो, जैसे रजुलुन मर्द। तो जब हमने इसके माना मालूम किए उस वक्त हमें किसी भी ज़माने की ज़रूरत नहीं पड़ी है।
اب آئیے فعل کی جانب بڑھتے ہیں۔ نمبر 2، فعل۔ فعل وہ کلمہ ہے جس کے معنی دوسرے کلمے کے ملائے بغیر معلوم ہوں، یہاں تک یہ اسم کی ڈیفینیشن کے اعتبار سے سیم ہے۔ اسم میں بھی بغیر دوسرے کلمے کے ملائے معنی سمجھ میں آ جاتے ہیں، اسی طرح سے فعل میں دوسرے کلمے کو ملائے بغیر معنی سمجھ میں آ جاتے ہیں۔ فعل بھی اپنے معنی خود ہی بتا دیتا ہے، ظاہر کر دیتا ہے۔ البتہ اسم اور فعل میں ایک بنیادی فرق یہ ہے کہ اسم میں کوئی زمانہ نہیں پایا جاتا، اس کے برخلاف فعل میں کوئی زمانہ ضرور پایا جاتا ہے۔ بغیر کسی زمانے کا ذکر کیے، زمانے کو مینشن کیے بغیر فعل مکمل نہیں ہو سکتا، اور تینوں زمانوں میں سے کوئی زمانہ اس میں پایا جا رہا ہو، جیسے ضربا، اس ایک مرد نے مارا، زمانہ ماضی میں۔ تو یہ آپ سمجھ ہی گئے ہوں گے تعریف کو کہ فعل بھی آدھی تعریف فعل کی اسم کی ہی طرح ہے، یعنی فعل بھی اپنے معنی خود بتا دیتا ہے۔ البتہ فعل میں کوئی زمانہ ضرور پایا جاتا ہے، چاہے وہ ماضی، زمانہ ماضی پایا جائے، یا زمانہ حال پایا جائے، یا زمانہ استقبال پایا جائے۔ چلیے نمبر 3، حرف۔ حرف وہ کلمہ ہے جس کے معنی دوسرے کلمے کے ملائے بغیر معلوم نہ ہوں، جیسے من، سے، علی، پر، الی، تک۔ بہت سارے الفاظ جو ہیں وہ حروف جو ہیں بہت سارے ہیں، اور کتنے بھی اگزامپل آپ یہاں پر سمجھ سکتے ہیں۔ تو حرف کی بنیادی تعریف یہ ہے کہ حرف کے معنی دوسرے کلمے کو ملائے بغیر مکمل طور پر سمجھ میں نہیں آ سکتے۔ جیسے ایک لفظ دیا انہوں نے، حرف دیا من، من کے معنی سے۔ اب آپ گھنٹوں اس کی گردان کرتے رہیں من، سننے والے کو صرف اتنا معلوم ہوگا سے، لیکن اسی لفظ کو جب آپ اپنے جملے میں استعمال کریں گے، آپ نے جملہ بولا خرجت من البیت، اب یہ من جو ہے لفظ کے بیچ میں استعمال کیا گیا، تو آپ کو پتہ چلا کہ بولنے والے نے بولا میں گھر سے نکلا۔ اب آپ کے پاس جو حرف تھا من، اس نے اپنے مکمل معنی دے دیے۔ دوسرا اگزامپل لیجئے، ذهبت الى المسجد، الا صبح سے شام تک اگر آپ اس کی گردان کرتے رہیں تو آپ کو صرف اتنا معلوم ہوگا کہ الا کا معنی تک، یا الا کے معنی یہی ہوتے ہیں تک، کہاں تک، جہاں تک۔ لیکن جب آپ اس لفظ کو جملے میں استعمال کرتے ہیں، حرف کو جملے میں استعمال کریں گے، ذهبت الى المسجد، ذهبت الى السوق، میں مسجد گیا یا میں بازار گیا، مارکیٹ گیا، تو اب الا نے اپنے مکمل معنی دے دیے۔ یعنی آپ اسے ایک مثال سے سمجھ لیجئے کہ الا جو ہے ایک، تو الا کو سمجھنے کے لیے آپ، حرف کو سمجھنے کے لیے آپ یہ سمجھ لیجئے کہ حرف جو ہے ایک محتاج چیز ہے جسے اسم یا فعل کی بیساکھیوں پر چلنا ہوتا ہے۔ اگر اس کے ساتھ اسم کی بیساکھی نہ ہو یا فعل کی بیساکھی نہ ہو تو وہ اپنے مکمل معنی نہیں دے سکتا، اور جب اسم یا فعل کی بیساکھی اسے مل جائے گی تو اپنے مکمل معنی دے گا، اور اس کے بعد سمجھ میں آ جائے گی۔ حرف کی دو قسمیں ہیں، ایک عامل اور ایک غیر عامل۔ اسے ہم انشاءاللہ آئندہ دروس میں ملاحظہ کریں گے اور سمجھیں گے۔ فی الحال ابھی تمرین حل کر لیجئے۔ مندرجہ ذیل کلمات میں اسم، فعل اور حرف کی شناخت کریں۔ سعید، اس میں سے آپ خود ہی ذہن لگا کر بتا سکتے ہیں کہ زید اسم ہے، فعل ہے یا حرف ہے۔ نمبر 2، دخل، اس کو بھی آپ کو خود بتانا ہے کہ یہ اسم، فعل، حرف میں سے کیا ہے۔ علی، ضرب، مسجد، فی، کراست۔ یہ تمرین آپ خود بخود حل کیجئے۔ اگر آپ کو مکمل طور پر یہ تمرین سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، کسی لفظ کو سمجھنے میں دقت ہے، تو پھر آپ ہمیں کمنٹ کریے اور اس کے ذریعے سے بتائیے کہ کون سا لفظ آپ نہیں سمجھ پائے ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو ضرور رپلائی کیا جائے گا اور سمجھایا جائے گا۔ البتہ آپ کو خود ذہن لگانا ہوگا اور سمجھنا ہوگا کہ ان میں سے کون سا لفظ اسم ہے اور کون سا فعل اور کون سا حرف ہے۔ یہیں پر آج ہم اپنے سبق کا اختتام کرتے ہیں۔ امید ہے کہ انشاءاللہ یہ سبق آپ کو بہتر طریقے سے سمجھ میں آیا ہوگا۔
تب تک کے لیے آپ سے ہمیں اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ایک نئے درس کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔